میرا نام مہنور ہے، میں فہد کی بہن ہوں۔ ایکچولی میں تم سے بہت ضروری بات کرنے کے لیے آئی ہوں۔ جی، تم فہد کے بارے میں کیا جانتی ہو؟ یہی کہ فہد اور میں ایک دوسرے کو چاہتے ہیں۔ تم جانتی ہو اس کی منگنی ہو چکی ہے؟ میری فہد سے اس بارے میں بات ہو چکی ہے اور وہ مجھے بتا چکے ہیں یہ خبر جھوٹی ہے۔ تو اگر تم نہیں جانتی تو میں تمہیں بتا دیتی ہوں، فہد نے تم سے جھوٹ بولا تھا، اور وہ اس لیے کیونکہ فہد اور دعا کے درمیان کمٹمنٹ ہوئی کہ وہ اپنی انگیجمنٹ کو ڈکلیئر نہیں کریں گے۔ اور تم شاید یہ بھی نہیں جانتی ہوگی، فہد دعا کو بہت محبت کرتا ہے۔ یہ سب جھوٹ ہے، فہد مجھے چاہتے ہیں۔ یہ صرف اور صرف تمہارا خیال ہے اجالا، وہ واقعی مجھ سے پیار کرتے ہیں اور بس مجھ سے۔ لگتا ہے تمہیں ایسے نہیں سمجھ آئے گی، تمہیں یقین دلانے کا ایک ہی طریقہ ہے، رکو۔ ہیلو مائی۔ فہد، مجھے تم سے ایک بات کرنی تھی۔ سچ سچ بتاؤ، تمہارا اور دعا کا کیا تعلق ہے؟ پتا تو ہے تمہیں سب کچھ، پھر کیوں پوچھ رہی ہو؟ دعا محبت ہے میری، منگیتر ہے میری، میری بچپن کی دوست ہے۔ تم تو اچھے طریقے سے جانتی ہو ہم دونوں کتنے قریب ہیں، کتنا چاہتے ہیں دوسرے کو ہم دونوں۔ اور اجالا؟ اجالا کی میری زندگی میں کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اچھا، لیکن وہ تو کہہ رہی تھی کہ تم اس سے بہت محبت کرتے ہو۔ اگر وہ میری کرٹسی کو محبت سمجھ رہی ہے تو یہ اس کے دماغ کا فطور ہے اور کچھ بھی نہیں ہے۔ سن لیا؟